بسم اللہ وصلاة والسلام علی رسول اللہ شب براعت کو مغفرت کی رات بھی کہا جاتا ہے شب براعت کی ایک بڑی خصوصیت یہ ہے کہ اس شب میں اللہ رب العزت اپنے فضل و کرم سے بے شمار لوگوں کی بخشش فرما دیتا ہے جامع ترمیزی میں اور سنن ابن ماجہ اور مسند احمد میں یہ روایت موجود ہے ام المنی رہتے عائشہ سے رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں کہ ایک رات میں نے نبی اکرم علیہ السلام کو اپنے پاس نہ پایا تو میں آپ علیہ السلام کی تلاش میں نکلی میں نے دیکھا کہ آپ جند البقی میں تشریف فرما ہے آپ نے فرمایا کہ کیا تمہیں یہ خوف ہے کہ اللہ اور اس کے رسول تمہارے ساتھ زیادتی کریں گے میں نے عرض کیا یا رسول اللہ مجھے یہ خیال ہوا کہ شاید آپ کسی دوسری اہلیہ کے پاس تشریف لے گئے ہیں آقا مولا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ بے شک اللہ تبارک و تعالی شعبان کی پندرویں شب آسمان دنیا پر اپنی شان کے مطابق جلوہ گر ہوتا ہے اور قبیلہ بنو کلب کی بکریوں کے بالوں سے زیادہ لوگوں کی مغفرت فرما دیتا ہے اسی طرح شعب الایمان میں امام بے نے اس روایت کو نقل کیا ہے حتی ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ اس کے راوی ہیں کہ نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ شابان کی پندرویں شب میں اللہ تبارک و تعالی آسمان دنیا پر اپنی شان کے مطابق جلوہ گر ہوتا ہے اور اس شب میں ہر کسی کی مغفلت فرما دیتا ہے سوائے مشرک اور بغض رکھنے والے کے اسی طرح سنن ابن ماجہ میں روایت موجود ہے حتی ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالی عنہ اس کے راوی ہیں کہ نبی اکرم علیہ السلام نے فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالی شابان کی پندرویں شب میں اپنے رحم و کرم سے تمام مخلوق کو بخش دیتا ہے سوائے شرک کرنے والے اور کینہ رکھنے والے کے اور اسی طرح مسرد احمد بن حنبل میں یہ روایت موجود ہے حت عبداللہ بن عمر بن عاص رضی اللہ تعالی عنہما روایت فرماتے ہیں کہ آقا و مولا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ شابان کی پندروی رات میں اللہ تبارک و تعالی اپنی رحمت سے دو شخصوں کے علاوہ تمام مسلمانوں کی مغفرت فرما دیتا ہے ایک کینہ پرور اور دوسرا کسی کو ناحق قتل کرنے والا اسی مضمون سے متعلق اور بھی دیگر روایات کتب احادیث کے اندر حتی ابو حریرہ حتی معاذ بن جبل حتی ابو سالبہ اور حتی عوف بن مالک رضی اللہ تعالی عنہم سے بھی مروی ہیں تو ان تمام روایات سے یہ بات واضح ہوتی ہے کہ شب براعت مغفرت کی رات ہے اللہ تعالیٰ اس رات میں بے شمار مسلمانوں کی مغفرت فرما دیتا ہے